رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود و سلام بھیجنا یہ عمل جو ہے حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام تک جتنے بھی انبیاء علیہ السلام تشریف لائے ان تمام تر انبیاء علیہ السلام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایک ان فرید اعزاز حاصل ہے جس کو قرآن مجید قرآن حفید ان الفاظوں کے ساتھ بہان کہ ان اللہ و ملائکتہ یسلونا علن نبی فرمایا میں بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ جلد بنا دے اور اس کے تمام فرشتے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بیتے ہیں یا ایوہ اللزین آمن صلو علی وسلمو تسلیم اے ایمان والو تم بھی اپنے آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خوب درود بھیجا کرو اور خوب سلام پڑھا اب اس آیات مقدسہ کے اندر اللہ و تعالیٰ کا وطیہ ایک ہی منفرد اس آیات کریمہ کا شان نزول ہے جس میں اللہ تبارک و وطالٰ نے اپنا ذکر پہلے ارشاد فرمایا اور پھر ساتھ فرشتوں کا جو عمل ہے اس کو بھی بیان کیا پھر ایمان ال... ایمان والے جو لوگ ہیں ان کے ان کو حکم ارشاد یہ تمام تر آیات مقدس کے اندر یا پورے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ایک نرالا انداز ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نے پہلے اپنے عمل ذکر فرمایا اور اس کے بعد ایمان والوں کو اس کام کرنے کا درود پاک پڑھنے کا حکم ارشاد اس آیات مقدسہ سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارہ کا درود و سلام پڑھنا سنت الٰہی اور سنت ملیکہ اس آیات مقدسہ سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا یہ سنت الہیہ ہے اور سنت ملیکبی اور آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے فرشتوں کا درود و سلام بھیجنا یہ شرف جو ہے یہ دائمی اور کی شرف ہے اور کسی ایک زمانے کے ساتھ مخصوص نہیں ہے اور سنت الہیہ ہے تو پھر سنت الہیہ جو ہوتی ہے جو عمل ہوتا ہے اس میں دوام اور استمرار بہت ہوتا ہے اگرچہ احکام الہیہ میں تبدیلی آتی رہتی ہے لیکن سنت الہیہ جو عمل ہو اس میں تبدیلی نہیں آتی ہے قرآن مجید فرقان حقیق ان الفاظ کے ساتھ اس حقیقت کو بیان کروایا فلن تجید علی سنت آپ کے رب کی جو سنت ہے کو ہرگز تبدیل آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے سے آقا نبی پاک صلی اللہ وسلم کی بہت زیادہ توجہات اور عنایات سے انسان مالا مال حضرت واصف علی واصف سے کسی نے پوچھا کیا حضور زندہ ہے تو آپ نے بہت ہی پیارے انداز میں اور بہت ہی خوب اس کا جواب ارشاد کیا فرمایا کہ اگر حضور زندہ نہ نہ ہوتی تو رب العالی پر پر؟ امام ابن شیبہ نے اپنی مصنف کے اندر حدیث پاک روایت کی حدیث پاک کا نمبر ہے آٹھ ہزار سات سو چار اور امام ابو یالا نے اپنی مصنف کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے.

تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا تمہارے لیے پاکیزگی کا سبب اور اسے پاک کے الفاظ زکوٰۃ اللہ تمہارے جسموں کی زکوٰۃ اسلام میں مختلف چیزوں کی زکوٰۃ جو ہے وہ موجود ہے سونا چاندی اور مختلف مال کی جو ہے وہ زکوۃ موجود ہے کا نصاب موجود ہے تو اسی طرح آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری بدن کی زکوٰۃ یہ ہے تم مجھ پر کثرت کے ساتھ روتے امام قبرانی رحمۃ اللہ تعالی موجم الاوسط کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے حیث پاک کا نمبر ہے اٹھارہ سو پینتیس اور امام ابن اساکر نے تاریخ دمشق کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے اور امام اسکلانی نے نسان الحضان کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے 93 حدیث مبارکہ ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے فرماتے ہیں قال Kal, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اشارت فرمایا من صلی اللہ علیہ کی کتاب فرمایا جو شخص کسی کتاب میں میرا نام لکھتا ہے اور ساتھ اس کے درود پاک بھی لکھتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملہ لکھتا ہے لم تنگا فرمایا کہ جب تک وہ میرا نام اس میں گرامی کے ساتھ رد پاک لکھتا رہتا ہے تو اللہ تبارہ کا تعالی ایک فرشتے کو مقرر کرتا ہے وہ فرشتہ اس کے لیے اس لکھنے والے کے دعائے مخرت کرتا رہتا ہے اس وقت تک کرتا رہتا ہے جب تک دام وہ میرا نام جب تک اس کتاب کے اندر لکھا رہتا ہے اس وقت تک اللہ تبارک وطالعہ رشتہ دعائے محبت کرتا ہے امام حسمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے مجموع ضوائد کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے اور امام تبرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے دو سنتوں کے ساتھ اس حدیث مبارکہ کو روایت کیا ہے اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ فرمایا ان میں سے ایک جو سند ہے وہ جید ہے اور اس کے تمام تر رجال ذکر ہے حدیث مبارکہ ہے رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک پر ہے فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے شاد فرمایا من صلی اللہ علیہ حینہ جس پہ ہو عشر وحینہ یوم سی عشر فرمایا جو شخص صبح کے وقت خج پر دس مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اور پھر شام کے وقت خج پر دس مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے ادرکت شفاعتی یوم آتی یو قیامت کے دن اس کو ضرور میری شفاعت سی امام تبرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے موجم القبیر کے اندر حدیث مبارکہ روایا تھا حدیث پاک کا نمبر ہے نو سو اور امام اسکلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی حسابہ کے اندر اور امام حیثمی نے مجمع الزوائد کے اندر حدیث مبارکہ روایا ان ابی کاہل قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ابا کاہل حضرت ابو قاہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے ایک دن کچھ یوں ارشاد کرتے ہیں اے ابو کاہل انہو من صلی اللہ علیہ کل یوم سلاس مرات و کل لیلہ دن سلاس مر. فرمایا بے شک جو بھی شخص دن میں مجھ پر تین مرتبہ اور پھر رات کو تین مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے حبن بی و شوقن فرمایا کہ محبت کے ساتھ اور شوق کے ساتھ مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے کان حقا علی اللہ ان یغفر له ذنوبہ تلک اللیلۃ و فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے اس دن کے گناہ اور اس رات کے گناہ بخش دینا معاف کر دینا اپنے ذمہ کرم میں لازم فرمایا کم از کم اتنا تو کر لینا چاہیے کہ دن میں اور رات کے وقت تین تین دفعہ درود و سلام پڑھ کر جو مبارک حکم ہے اس کے ہم ہم پر کرم ہو جائے